یوں تو ہمارے اس علاقے کے ارد گرد چند ہی فاصلوں پہ دو اور مساجد بھی ہیں، یعنی تین مساجد ہیں یہ، تو ماشاءاللہ مساجد جو ہے یہ فل ہوتی ہیں، اور آج جو یہ شب معراج کی ایک محفل سجائی جا رہی ہے اس میں تو یہاں مسجد کا ایک باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے ہر نماز میں، اور واٹس ایپ گروپ بھی ہے جس میں بتایا جاتا ہے کہ آج یہ میرا اس کی تقریب ہے، تو انشاءاللہ وہاں چلتے ہیں اور شب معراج سے متعلق تفصیلات سے آگاہ کرتے ہیں، یہ رات کتنی عظیم کتنی بڑی رات ہے، جب ہمارے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب اور ہمارے پیارے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی، ہمارے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب رسول اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ جبرائیل علیہ السلام میں میرے پیارے محبوب سے ملنا چاہتا ہوں، میری ملاقات کا بندوبست کیا جائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جیسا کہ آپ جانتے ہیں حضور کو براق پہ سوار کروا کر خانہ کعبہ سے بیت المقدس مسجد اقصی سے لے کے گئے، اللہ سے ملاقات کرائی، اور اللہ نے کس پرتکاب طریقے سے اپنے پیارے محبوب کا استقبال کیا، سارے فرشتوں سے کہہ دیا تھا کہ میرا محبوب آ رہا ہے مجھ سے ملنے، اس کا استقبال کرو، سب جگہ سجا دو، جنت کو سجا دو، باقی تفصیلات تو ہمیں قاری صاحب بیان فرمائیں گے، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے مقرر ہیں، بہت اچھی مقصد تفصیلات سے آگاہ کرتے ہیں، اور میری چونکہ مسجد بھی سامنے آ گئی ہے تو چلیں باقی وہاں تفصیلات جانتے ہیں۔ السلام علیکم، یہ سامنے آپ ہماری مسجد دیکھ رہے ہیں، جامع مسجد بونٹن نیو جرسی، اور ماشاءاللہ دیکھیں مغرب کا وقت ہو رہا ہے، کتنا خوبصورت منظر ہے، آسمان کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، دیکھیں کیوں نہ ہو، آج شب معراج ہے، شب معراج کی رات ہے، آج کے دن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ملاقات فرمائی تھی، تو آج کی رات کیوں نہ زبردست ہو، آج عبادت کی رات ہے، آج خوشیاں منانے کی رات ہے، چلیں اندر مسجد کی طرف چلتے ہیں۔ Thank you.
جتنا اس پہ فخر کیا جائے ناز کیا جائے کم ہے. تو اس محفل مبارکہ آغاز اللہ رب العزت کے کلام مقدس کی تلاوت سے کرتے ہیں. یہ بچہ ہمارا عزیز اسد تلاوت کی ساتھ حاصل کریں گے. پھر ان شاء اللہ ایک انداز شریف ہوگی. پھر ان شاء اللہ سوال سماج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت علی رحمۃ اللہ علیہ جن کے عشق مصطفیٰ کی مثالیں دی جاتی ہیں اور فرمایا اہل سنت و جماعت کے امام ہیں اور عشق کے بھی امام ہیں, محبت کے بھی امام ہیں اور فرمایا مطبعے کے بھی امام ہیں. جنہوں نے ایک نظریہ دیا ہے, جنہوں نے ایک مشن دیا ہے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کو جس طرح اعلی حضرت نے بیان فرمایا ایسے کسی نے بیان نہیں فرمایا. وہی تو فرماتے ہیں جب حج پر تشریف لے گئے, جب حج پڑھ چکے نا, حج پڑھنے کے بعد جب وہ فارغ ہوئے تو انہوں نے وہاں اپنا کلام دیکھا اور لوگوں سے مخاطب ہوا کے کہنے لگے کہ اے حاجی ہو چلو, اے حاجی ہو چلو اس شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ کے ہم کعبے کا کعبہ دیکھو. فرماتے ہیں اس کے زور کا یہ فرماتے ہیں کہ حاجی ہو چلو اب اس شہنشاہ کا روزہ دیکھو. حقیقت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کو زیارت حج کا رکن نہیں ہے. حج کا رکن تو بیت اللہ ہے, بیت اللہ کا طواف ہے, بیت اللہ کے چکر ہے, عرفات ہے, منا ہے, مزدلفہ ہے. لیکن حج پڑھنے کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ حاجیوں چلو اب اس شہنشاہ کا روزہ دیکھو, حج تو کر چکے کعبہ تو دیکھ چکے اب اس کعبے کا کعبہ دیکھو. کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس کو فرمایا یہ کعبے کا کعبہ ہے. کعبہ تو وہ ہے کہ جہاں جاتے ہو اپنی نگاہیں بیت اللہ پر ڈالتے ہو. تو فرمایا تمہارا 500 سال کی عبادت سے افضل. لیکن فرمایا جس نے کعبے کا کعبہ دیکھا ہے آؤ وہ اپنی ان پیاسی نگاہوں کو اس کے مصطفیٰ والی نگاہوں کو متلاشی نگاہوں کو روزے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈال کر اپنے ایمان کو تازہ کرو اور اس کعبے کے کعبے کا دیدار کرو, زیارت کرو. تو وہی اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں جو مشہور کلام ہے آپ کا جو زردہ کاٹ ہو گئے انتظار میں کرتے مڈل مینیجر دوسرے سے
ها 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 ها